الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے محترم دوست بزرگوں, ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارے نبی, پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں, یہ ہمارے آخری نبی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کو نبیوں کا امام بنایا. تمام نبیوں کے سردار ہمارے نبی, پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں ہی اللہ نے ہماری کامیابی رکھی. دونوں جہاں کی کامیابی, دنیا کی ہو یا آخرت کی ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں چھپا کر رکھا ہے. ہماری زندگی اگر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے ہٹ کر ہے, آپ کی پیروی سے ہٹ کر ہے, تو دنیا میں بھی نامراد ہے اور آخرت میں بھی ناکام. تو میرے محترم دوست بزرگو, ہمیں ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, آپ کا بتایا ہوا ہر عمل ہر موقع پر جو ہے سیکھنا ہے, ہر موقع پر انجام دینا ہے. رتن پور میں یہ سلسلہ شروع کیا تھا کہ ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صبح اٹھنے کے ساتھ رات تک موقع محل کی کون سی دعائیں پڑھتے ہیں, کون سے اذکار فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف کون سی دعائیں کرتے ہیں, اس کا سلسلہ شروع کیا تھا. لیکن وقت کی تنگ دامانی, 10 دن جو ہے فجر کی نماز تک پہنچنے میں ختم ہو گئے. ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک ایک موقع کی دعا بتلائی ہے, اگر ہم گہرائی کے ساتھ اس پر نظر ڈالیں اور اس کی حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کریں, ہماری عقلیں حیران ہو جائے گی, ہم پریشان ہو جائیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چھوٹی چھوٹی دعا میں اللہ سے پتہ نہیں کیا کیا مانگ لیا.
چھوٹی مختصر دعا لیکن اس میں ساری دنیا کی بھلائیاں پوشیدہ، آخرت کی ساری بھلائیاں پوشیدہ اور چھپی ہوئی. ساری بیماریوں کی دوائی علاج اس اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی دعا میں جو ہے شامل. ہم دعائیں پڑھتے ہیں، صبح اٹھنے کے ساتھ دعا پڑھی، مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھی، مسجد سے نکلنے کی دعا پڑھی، استنجا خانے میں داخل ہونے کی دعا پڑھی، نکلنے کی دعا پڑھی، لیکن جو استحضار وہ ہمارے اندر نہیں ہے. اب اس دعا سے کیا کہا جا رہا ہے، اللہ سے کیا مانگا جا رہا ہے، اس دعا میں کس سے پناہ مانگی گئی ہے، کس سے پناہ مانگی گئی ہے، بس ایک ہماری زبان عادی ہو گئی ہے پڑھ لو، اور اس کی استحضار ہمارے پاس نہیں ہے. استحضار نہ ہونے کی بنا پر اس کے فوائد بھی ہمیں حاصل نہیں ہوتے. اب دیکھیے ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے لیے مسجد میں جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے کہتے ہوئے جا رہے ہیں، آسمان کو دیکھا کہ روشن ہے. اب جو ہے فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذہن اللہ کی طرف چلا گیا کہ اللہ جب تجھے آسمان کو روشن کر سکتا ہے، آسمان کی تاریکی کو ختم کر سکتا ہے، آسمان کی ظلمت کو ختم کر سکتا ہے، اور تاریکی کو چھانٹ کر اجالا اور روشنی لا سکتا ہے، اے اللہ ہمارے دل پر بھی نظر کرم فرما کر اس کی تاریکی اور ظلمت کو ختم فرما دے اور دل کو بھی روشن کر دے، دل کو بھی روشن کر دیں. اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں، اللہم اجعل فی قلبی نورا، اللہ میرے دل میں نور کو ڈال دے، میرے دل کو نورانی بنا دے. وفی بصری نورا، میری آنکھوں کو نورانی بنا دے. وفی سمعی نورا، میرے کانوں کو نورانی بنا دے. وعن یمانی نورا وعن یساری نورا وعن یمینی نورا وعن یساری نورا، میری دائیں بائیں جانب بھی نور ہی نور کر دیں. وفوقی نورا وتحتی نورا وامامی نورا وخلفی نورا، اللہم اجعل لی نورا وعظم لی نورا، اللہم اعطنی نورا. اللہ سے نور مانگ رہے ہیں، پورا اپنے آپ کو نورانی بنا رہا ہے. یہ معمولی دعا نہیں ہے. انسان جو گناہ کرتا ہے نا، گناہ ایسے ہی نہیں کرتا. اللہ تبارک و تعالی نے اس کی بینائی کا حقیقی نور سلب کر دیا، وہ نور کے جس کی بنا پر وہ اللہ تبارک و تعالی کی منشا کے مطابق دیکھتا تھا، وہ نور ختم ہو گیا، جس کی بنا پر اب اللہ کی مرضی کے خلاف یہ آنکھیں دیکھ رہی ہیں. کانوں کا نور ختم ہو گیا، اب اللہ کی مرضی کے خلاف سن رہا ہے. دلوں کا نور ختم ہو گیا، اب اللہ کی مرضی کے خلاف دلوں میں جو ہے خیالات لا رہا ہے. اب جب آنکھوں سے غلط دیکھے گا، کانوں سے غلط سنے گا، دلوں میں خیالات غلط ڈالے گا، تو میرے بھائیو یہ گناہ ہے. کیا ہے؟ گناہ ہے. گناہ اس کو برباد کر دیتا ہے، گناہ اس کو اللہ کی نظروں سے دور کر دیتا ہے، گناہ اس کو جہنم میں لے جائے گا. کتنا بڑا نقصان. اور دنیا کا نقصان یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کا چین سکون اس کا سلب فرما دیں گے، ختم فرما دیں گے. اب ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں، بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم افتح لی ابواب رحمتک. اب اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اللہ آپ کے رحمت کے دروازے ہمارے لیے کھول دیجئے. اب ابھی مسجد میں داخل نہیں ہوا اور اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ آپ کے رحمت کے دروازے ہمارے کھول دیجئے. اب بسم اللہ کہہ کر اللہ کے رسول داخل ہو رہے ہیں، بسم اللہ، اللہ کے نام سے مسجد میں جا رہا ہوں. اے اللہ آپ کا فضل ہے کہ آپ نے مسجد میں آنے کی توفیق عطا فرمائی، ہزاروں نہیں لاکھوں اپنے نرم بستروں پر سوئے ہوئے ہیں، دنیا کے مشاغل میں مشغول ہیں. اے اللہ آپ ہی کے نام، آپ ہی کا فضل کہ آپ نے ہمیں مسجد میں آنے کی توفیق عطا فرمائی.
اور یہ ہدایت ملی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ باتیں ساری کی ساری محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی، آپ پر اتاری، آپ نے پھر ہم تک پہنچایا۔ اب درود شریف پڑھا جا رہا ہے، الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ درود شریف کوئی معمولی عبادت نہیں ہے، درود شریف بہت بڑی عبادت ہے۔ جو جتنا زیادہ درود شریف کا اہتمام کرتا ہے، جتنا زیادہ صلاۃ و سلام کا نذرانہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اتنا ہی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب عطا فرمائیں گے۔ ہمارے نبی سے زیادہ قریب کون ہوگا کہ جو جتنا زیادہ درود پڑھنے والا ہوگا، جتنا زیادہ درود اس نے پڑھا ہے اتنا ہی پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ قریب ہوگا، اور جتنا جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوگا اتنا ہی زیادہ شفاعت کا حقدار ہوگا۔ جو قریب ہے اسی کو ملتا ہے، دور تک پہنچنے تک جو ہے وہ چیز ختم ہو جاتی یا وہاں تک نہیں پہنچ پاتی۔ نبی کا قرب مل جانا یہ بہت بڑی نعمت ہے، اور ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ جب کوئی آپ کو تحفہ عنایت فرماتا، کوئی ہدیہ پیش کرتا، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شان کے مطابق اس کو اس کا بدلہ عطا فرماتا، ضرور اس کو بدلہ عطا فرمایا ہے، چاہے وہ جزاک اللہ کہہ کر ہی کیوں نہ ہو۔ اب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم قبر اثر میں آرام فرما رہے ہیں، اور ہم یہاں سے تحفہ پہنچا رہے ہیں، ہدیہ پہنچا رہے ہیں پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب زمین پر ہو تو ہدیے کا بدلہ عنایت فرمائے، اور زمین کے نیچے چلے جائے تو ہدیہ دینا بند کر دے؟ ظاہری ہدیے کی کوئی شکل نہیں ہے، ظاہری ہدیہ کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اب ایک امکان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو کل قیامت کے دن جمع فرمائیں گے، کھڑا کریں گے، اس وقت جو ہمارے نبی پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو جو آپ کو ہدیہ پہنچانے والے تھے ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مغفرت کی دعا دے کر جو ہے ہدیہ عطا فرمائیں گے، یا یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت فرما کر ہدیہ کا بدلہ عطا فرمائیں گے۔ بتاؤ کتنی بڑی خیر کی چیز ہو جائے گی، کتنا بڑا تحفہ ہمیں واپسی میں ملے گا۔ اب جب مسجد میں داخل ہو رہے ہیں، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم داہنا پیر مسجد میں داخل فرماتے ہیں۔ اب جب ہم سوچتے ہیں کہ بھائی داہنا پیر داخل کروں کہ بایاں دار پیر داخل کرو، اس میں کیا ہوتا ہے؟ ارے داہنا پیر داخل کرنے میں اور بایاں پیر سے نکلنے میں سب سے بڑی چیز ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے، آپ کی پیروی ہے، اسی میں اللہ کی محبوبیت چھپی ہوئی ہے، اللہ کی محبت اسی پر منحصر ہے۔ چھوٹا سا عمل، نہ اس میں کوئی دقت ہے، پریشانی ہے، محنت ہے، مجاہدہ ہے، نہ کچھ خرچ ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو اس کا صلہ ملے گا، اس کا بدلہ ملے گا کہ بھائی اس نے جو ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی، آپ کی پیروی کی، مسجد میں داخل ہونے میں اور نکلنے میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کیا، سنت کو اپنایا، تب اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اب جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کیا تو اللہ تعالیٰ اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ چھوٹا سا عمل، فضیلت کتنی بڑی۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا، اللہ مفتح لی ابواب رحمتی، کہ اللہ رحمت کے دروازوں کو کھول دیجئے۔ اب مسجد میں جا رہے ہیں، اللہ کی رحمت کے دروازوں کو کھلوا رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ مسجد میں تو آپ ہمیں لے آئے، اب مسجد کی بے ادبی ہو گئی، مسجد کے بے احترامی ہو گئی، مسجد میں دنیا کی بات چیت ہو گئی، مسجد میں شور ہنگامہ ہو گیا، اب یہ چیزیں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے دروازوں کو بند کرنے والی ہیں۔
اب مسجد میں آ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ رحمت کے دروازے کھلوا دیجئے، یعنی اے اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق مل جائے کہ جس میں آپ کی رحمت کے مستحق ہو جائے، آپ کی رحمت کے سائے میں ہمیں جگہ نصیب ہو جائے۔ مسجد میں جا رہے ہیں تو ذکر و اذکار کی توفیق مل جائے، ایسا ذکر و اذکار کہ آپ کی رحمت کے حقدار بن جائے۔ مسجد میں داخل ہو رہے ہیں، اللہ رحمت کے دروازے کھول دیجیے کہ جو ہے قرآن کریم کی ایسی تلاوت کی توفیق مل جائے کہ آپ کی رحمت کے مستحق ہو جائے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو مسجد میں اعمال کیے گئے ہیں اس کا صلہ رحمت کے طور پر اس طرح عطا فرمائیے کہ دنیاوی رحمتیں بھی ہمیں مل جائے، قبر کی رحمتیں بھی نصیب ہو جائے، آخرت کی رحمتیں بھی نصیب ہو جائیں۔ ایک رحمت کا دروازہ نہیں بلکہ رحمت کے ہر لائن کے ہر قسم کے دروازے کھولنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی۔ کتنی جامع دعا ہے۔ اب مسجد میں آئے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، استحضار، اللہ میرے لیے آپ کے رحمت کے دروازوں کو کھول دیجئے۔ رحمت سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کی دینی جو ہے نعمتیں ہیں، ایمانی نعمتیں ہیں، اسلامی نعمتیں ہیں۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم نے جو ہے صدق دل سے سچے دل سے دعا کی اور وہ وقت ہماری دعا کی قبولیت کا ہو اور اللہ نے یہ دعا ہماری قبول فرما دی تو آپ یقین مانو کہ ساری دینی بھلائی ہمیں نصیب ہو جائے گی، ساری دینی بھلائی، یعنی دین کے ہر وہ کام جو بھی ہم کریں گے اس میں اللہ کی رضا مندی شامل حال ہو جائے گی، اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس عمل سے خوش ہو جائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی ہر ایسے اعمال کی توفیق عطا فرمائیں گے جو ہمارے لیے جو ہے اللہ کی رضا کا باعث ہو۔ کتنی جامع دعا ہے، کتنی بہترین دعا ہے۔ اب مسجد میں آ گئے، اس دعا کو پڑھ کر اب اللہ تبارک و تعالی ہمیں عبادت کی بھی ایسی توفیق عطا فرمائیں گے، نماز کی بھی ایسی توفیق عطا فرمائیں گے، ہر اعمال کی ایسی توفیق عطا فرمائیں گے جو اللہ کے رحمت کے دروازے کو کھولنے والی۔ اب نماز ادا ہو رہی ہے، پھر وہ نماز ایسی نماز ہوگی جیسے ہمارے نبی نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، استحضار ہے، استحضار ہے۔ اب نماز سے فارغ ہو گئے، اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اے اللہ اب بہت بڑے ہیں، نماز جیسی پڑھنی چاہیے ویسے نہیں پڑھ پائے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ اب فجر کی نماز کا وقت ہے، مسجد میں آ گئے، ابھی تک نماز شروع نہیں ہوئی، نماز کے انتظار میں بیٹھ گئے۔ اب نماز کے انتظار میں بیٹھنا بھی عبادت ہے، اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے۔ ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم گھڑی کے کانٹوں کی طرف دیکھتے رہتے ہیں کہ جب 5 منٹ نماز کھڑی ہونے کا وقت ہو اس وقت جائیں تاکہ جماعت ہماری مل جائے، جماعت میں ہم شریک ہو جائے، اس سے پہلے کہ نہیں بھائی یہ تو بظاہر بہت مشکل ہے، 5 منٹ پہلے مسجد میں چلا جاؤں، اتنی دیر جو ہے میں دکان پر بیٹھوں گا تو ایک دو گاہک کو سانچے بولوں گا، ایک دو میرے گاہک کی بکری ہو جائے گی۔ ارے یہ نہیں سوچتا کہ ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان نمازیوں کے لیے جو مسجد میں جلدی آ کر بیٹھ جاتے ہیں کتنی فضیلت کی باتیں بیان فرمائی ہیں۔ مسجد میں آ گئے، اگر فجر کی نماز ہے تو ٹھیک تحیت المسجد نہیں پڑھ سکتا، لیکن ظہر کی نماز ہے، عصر کی نماز ہے، عشاء کی نماز ہے۔ اب ہمارے نبی نے فرمایا اذا اتا احدکم المسجد فلیرکع رکعتین، کہ جب مسجد میں آؤ تو 2 رکعت نماز پڑھو تحیت المسجد کی نیت سے۔ تحیہ یہ عربی لفظ کا ایک جملہ ہے جس کا معنی ہوتا ہے اس کا ملاقات کے موقع پر اس کا استقبال کرنا۔ اب کوئی جو ہے ملاقاتی کا استقبال جو ہے
नमस्ते के ज़रिए करता है, कुछ गुड इवनिंग या गुड मॉर्निंग के ज़रिए करता है। और हमारे इस्लाम ने कितना अच्छा तरीका बतलाया कि जब किसी से मुलाकात हो तो उसका तहिया ये हो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। देखिए अल्लाह ताला ने हमें सलाम का भी कैसा ज़बरदस्त तोहफा अता फरमाया। अब जो है बाद लोग जो है गुड मॉर्निंग कहते हैं, यानी सुबह तेरी अच्छी हो शाम तेरी बर्बादी वाली हो, सुबह तेरी अच्छी हो शाम बर्बादी वाली हो। अब पता नहीं कोई जय जय लेकर किसी और का नाम लेता है, यानी उसका भला और तेरा बुरा हो, उसका भला और तेरा बुरा हो। और अल्लाह ने कितना पाकीज़ा सलाम अता फरमाया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अल्लाह की तरफ से सलामती और रहमत हमेशा तुझ पर बरसती रहे, हमेशा तुझ पर। अब मस्जिद में आए, मस्जिद की मुलाकात हुई, अब मस्जिद का इस्तकबाल ये है कि हम आने के साथ दो रकात नमाज पढ़ें, क्या करें, दो रकात नमाज पढ़ें, ये मस्जिद का इस्तकबाल है। हाँ वक्त है तो अलग से पढ़ें, वक्त नहीं है तो जो सुन्नत मौकदा है उसमें भी नियत कर सकते हैं और सुन्नत गैर मौकदा में भी नियत कर सकते हैं। अब नमाज के इंतज़ार में बैठा है, हमारे नबी प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम जन्नत की क्यारियों पर बैठो तो वहाँ के फल खाया करो। तो साहबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत की क्यारियाँ क्या हैं और जन्नत के फल कहाँ मिलेंगे, कैसे खाएँगे? हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो तुम मस्जिद में नमाज के इंतज़ार में बैठते हो ये जन्नत की क्यारियाँ हैं, ऐसा है जैसे तुम जन्नत की क्यारियों में बैठे हो और जन्नत के फल खाने तो पढ़ो सुबहानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये जन्नत के फल हैं, ये जन्नत के फल हैं। अब जन्नत के फल तो हमें यहाँ नहीं मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, जन्नत में दाखिला होगा तब मिलेगा। अब हमने जो जन्नत के फल पहले से बुक करा दिए, पहले से हमारी बुकिंग हो गए, तो क्या मेरा अल्लाह तबारक व ताला जो है हमें जन्नत तक न पहुँचा और फल किसी और को इनात फरमा दें? ऐसा नहीं होगा। अल्लाह तबारक व ताला इस अमल की बुनियाद पर, इस अमल की बरकत से अल्लाह तबारक व ताला हमें जन्नत में पहुँचाएँगे और जन्नत में जो फल हमने बुक कराए थे वो फल सारे के सारे अल्लाह ताला हमें अता फरमाएंगे, वो फल अल्लाह ताला में अता फरमाएंगे। तो हमें नमाज में जो है जल्दी पहुंचना है, नमाज का इंतज़ार करना है। ये बाज़ रिवायत में आता है कि जो इंसान नमाज के इंतज़ार में बैठता है ऐसे ही जैसे नमाज ही में वो नमाज ही में मशगूल रहा हो, नमाज ही पढ़ने में जो है जितना सवाब मिलता है उसको इंतज़ार में इतना सवाब मिलेगा। अब जो है नमाज पढ़ रहा है, अब फजर की नमाज है, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमन्ना है कि मुसल्ली हजरात जो है वहीं बैठे रहें, इशराक तक अपने औराद और वज़ाइफ़ में मशगूल रहें, और जैसे ही इशराक का वक्त हो जाए दो चार रकात नमाज पढ़ लें। अगर किसी ने यह अमल कर लिया कि फजर की नमाज़ पढ़कर उसी जगह बैठा रहा, अल्लाह को याद करता रहा, जिक्र अस्कार करता रहा, तस्बीहात पढ़ता रहा, कुरान करीम की तिलावत करता रहा, दुआ करता रहा, जौन सा भी नेक अमल करता रहा, अब उसने जो है जैसे सूरज तुलू हो गया, तुलू होने के चंद मिनट बाद जो है उसने दो या चार रकात पढ़ी, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते उसको एक हज और उम्रे का सवाब उसको मिलेगा, एक हज और उम्रे का सवाब अल्लाह ताला उसको अता फरमाएंगे। यानी इतना इंतज़ार, इतना वक्त उसने मस्जिद में लगाया, अल्लाह तबारक व ताला एक हज किया इतना उसको सवाब अता फरमाएंगे, एक उमरा किया इतना ज़्यादा अल्लाह ताला उसको सवाब अता फरमाएंगे। बताओ हज करना हो तो उसके लिए कितनी खतीर रकम अदा करनी पड़ती है, कितने पेपर बेलने पड़ते हैं, पापड़ बेलने पड़ते हैं, और पता नहीं क्या क्या प्रोसेस और कोशिशें करनी पड़ती है, तब जाकर नंबर लगता है और कब जाकर ये फिर सादत मिलती है और वहाँ का सफ़र होता है, और वहाँ जाने के बाद भी मुस्तकिल जो है आमाल है, कामकाज है, उसकी बरकत और चीज़ हैं।
لیکن اگر اس کا ثواب اگر چاہیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے یہاں پر اس کا ثواب عطا فرماتا ہے. اب جو ہے ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے سورج طلوع ہوتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا فرماتا ہے، الحمد للہ الذی یقولنا یومنا ھذا ولم یہلکنا بذنوبنا. تمام تعریف اس اللہ کے لیے جس نے ہمارے دن ہمیں واپس لوٹا دیا اور ہمارے گناہوں کی نحوست کی بنا پر ہمیں اللہ نے ہلاک نہیں کیا، ورنہ ہمارے گناہ تو اس حال میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی پاداش میں ہمیں ہلاک کر دے. میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگلی قوموں پر عذاب کو جن گناہوں کی وجہ سے نازل فرمایا، جن گناہوں کی سزا اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب کی شکل میں ان کو دی، وہ سارے گناہ ہمارے معاشرے میں ہو رہے ہیں، سارے گناہ ہمارے معاشرے میں ہیں. یہ تو ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ہے، آپ کی برکت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ساتھ برباد اور ہلاک کرنے سے اللہ نے ہماری حفاظت فرما رکھی. الحمد للہ الذی یقولنا یومنا ھذا. اللہ تمام تعریف آپ کے لیے ہے کہ آپ نے ہمارا دین ہمیں واپس لوٹا دیا. اب کئی لوگ ہیں جو رات کو سوئے اور سوتے ہی چلے گئے، سوتے ہی رہ گئے، کبھی اٹھ ہی نہیں پائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں عافیت کے ساتھ پھر سے اٹھایا، زندہ کیا، اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاکت کا نشان نہیں بنایا، ہمیں ہلاک نہیں کر دیا، یہ بھی اللہ کا فضل ہے. اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کو ہلاک کر دیا، قوم ثمود کو ہلاک کر دیا، پتہ نہیں کتنی قوموں کو اللہ نے ہلاک کر دیا، کسی کو آگ کے ذریعے، کسی کو پانی کے ذریعے، کسی کو ہوا کے ذریعے، پورے پورے علاقے کو اللہ نے ختم فرما دیا، پوری پوری بستیوں کو اللہ نے الٹ دیا، پورے پورے گاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہواؤں کے تھپڑوں میں لپیٹ میں لے لیا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے، یقیناً ہم گنہگار ہیں، گناہ ہم سے ہوتے رہتے ہیں، اللہ نے ہمارے گناہوں کی وجہ سے اللہ نے ہمیں برباد نہیں کیا، اللہ نے اور مہلت عطا فرمائی. حضرت عبد الرحمن ابن نعم رضی اللہ رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں، تبع تابعین میں سے بڑے محدث تھے. ان کے زمانے میں ایک جوان نے جو ہے اس بات کو دیکھنے کے لیے کہ چلو اللہ والوں کے کیا نظریات ہیں، اس نے ایک سوال بنایا. سوال یہ بنایا کہ ایک ایک اللہ کے ولی کے پاس وہ جاتا اور ان سے پوچھتا کہ حضرت، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر الہام نازل فرما دیں، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ باخبر کر دیں کہ اب تمہارے پاس 24 گھنٹے ہیں، اس 24 گھنٹے میں 24 گھنٹے کے بعد تمہیں ہماری ملاقات کے لیے آنا ہے، ہمارے پاس آ جانا ہے، اب اس 24 گھنٹے میں آپ کیا کرو گے؟ تو ہر ایک اللہ والے نے اپنے جو مزاج کے مطابق جواب دیا. اب جب یہ جوان حضرت عبداللہ ابن ابی نعم کے پاس آئے، ان سے بھی وہی سوال کیا کہ حضرت، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مطلع فرما دیں اور آپ کے سامنے بات آ جائیں کہ اب میں 24 گھنٹے زندہ رہ سکتا ہوں، اس سے زیادہ میری زندگی نہیں ہے، تو آپ جو ہے کون سا عمل کریں گے؟ تو حضرت نے فرمایا، جو آج کرتا ہوں وہ کل کروں گا، جو آج کر رہا ہوں، جو عمل کر رہا ہوں وہی کروں گا، نہ کسی عمل کا اضافہ ہوگا، نہ کسی عمل میں کمی ہوگی. تو جوان پوچھنے لگا، حضرت یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس اللہ والے نے جواب دیا کہ اے میرے دوست، میں تو روزانہ میرا اپنا آخری دن ہی شمار کرتا ہوں، ہر دن کو میں اپنا آخری دن شمار کرتا ہوں، ہر دن میرا آخری دن ہے، تو جب میں اپنے آپ کو یہ آخری دن سمجھتا ہوں تو اب اس میں جو ہے کسی چیز کی نہ کمی کی ضرورت ہے، نہ کسی کی اضافے کی ضرورت ہے. یہ دین اللہ تبارک و تعالیٰ ہر دین ہمیں انعام کے طور پر دے رہے ہیں، مہلت کے طور پر دے رہے ہیں کہ میرا بندہ چل ایک دن تجھے اور دے دیا، توبہ کر لیں، اپنے آپ کو سنبھال لیں، اپنے آپ کو سوار لیں، اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیں، اللہ کی طرف اور متوجہ ہو جا، اللہ کی طرف اور رجوع ہو جا. اللہ ہر دین ہمیں مہلت دے رہا ہے، ہر دین ہمیں مہلت دے رہا ہے.
ہمیں بھی میرے بھائیوں ہمارے جو ہر دین کو آخری دین سمجھنا چاہیے. جب ہم موت کا استظہار رکھیں گے, ہمارے اس دین کو آخری دین سمجھیں گے, تو اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیں گے. گناہوں سے بچنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. اب نماز ہو گئی, اب جو ہے مسجد سے باہر نکل رہا ہے, اب اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا ہے, اللہم انی اسألوک من فضلک, اے اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں آپ کے فضل کا, اے اللہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں آپ کے فضل کا. اب جب مسجد میں آئے تھے تو دینی نعمت کی ضرورت تھی, اللہ کی خصوصی رحمت کی ضرورت تھی, اب جب مسجد سے باہر جا رہے ہیں تو اللہ کے فضل کی ضرورت ہے. مال کی ضرورت ہے, اچھی تجارت کی ضرورت ہے, اچھی ملازمت کی ضرورت ہے, کھیت کھلیان اچھے ہوں اس کی ضرورت ہے. تب اللہ تبارک و تعالیٰ سے مسجد میں نکلنے کے ساتھ ہی دعا مانگ رہا, اللہم انی اسألوک من فضلک, اللہ آپ کا فضل عطا فرما. کیا بہترین کلمات ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا فرمایا. اگر کوئی سچی دل کے ساتھ یہ دعا مانگے اور پھر اللہ کی ذات پر کامل بھروسہ رکھیں اور اللہ تبارک و تعالی اس موقع کی یہ دعا اس کی قبول فرما لیں, تو اب یہ دنیاوی اعتبار سے پریشان حال ہوگا, در در کی ٹھوکریں کھائے گا یہ نہیں, اللہ تبارک و تعالی اسے وسعت والی روزی عطا فرمائیں گے. فضل سے مراد جو ہے دنیاوی نعمت ہے, رحمت سے مراد دینی نعمت ہے. مسجد میں آئے اب دینی نعمت کی ضرورت تھی, اب بازار میں جا رہے ہیں, گھر کی طرف جا رہے ہیں, ماحول کی طرف جا رہے ہیں, اب اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے دنیاوی نعمت کی ضرورت ہے. یہ بھی عظیم نعمت ہے. اللہ تبارک و تعالی عافیت کے ساتھ روزی عطا فرما دی, اللہ کا خصوصی کرم اور فضل ہے. تب میرے بھائی میرے دوست بزرگو, اللہ تعالی کا فضل مانگ کر دنیا سے جا رہا ہے, مستی سے جا رہا ہے, اب بتاؤ اللہ تبارک و تعالی اس کے کاروبار میں برکت ڈالیں گے کہ نہیں ڈالیں گے؟ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے دلوں کو اس کی طرف متوجہ کریں گے یا نہیں کریں گے؟ استظہار, اے اللہ آپ کا فضل عطا فرما. اب اس کا کیا حال ہوگا؟ اب جو ہے اس کی نظر اللہ کی طرف ہو جائے گی, اس کی نظر اللہ کی طرف ہو جائے گی. اس دکان کو میں چلا رہا ہوں, اس دکان کو میں نے جو ہے سارا سامان بھرا اور یہ ساری پروسیس جو میں نے کی ہے, اب اس کو چلانے والی ذات تو اللہ کی ہے. میرا اللہ چاہیں گے تو گاہک آئے گا, میرا اللہ نہیں چاہیں گے تو گاہک نہیں آئے گا. اس میں اس کا ایمان خراب نہیں ہوگا, اس کا یقین خراب نہیں ہوگا. آج میرے بھائیوں میرے دوستوں بزرگوں, اکثر ہمارا حال یہ ہے کہ اس معاملے ہمارا ایمان کمزور ہے, ہمارے یقین جو ہے خراب ہو چکا ہے. ارے دکان نہیں جاؤں گا تو پھر کیا حال ہوگا, دکان جو ہے اس جگہ پر نہیں ملی تو پھر کیا ہوگا, دکان وہاں موقع کی تھی وہاں مل جاتی تو اچھا ہوتا, وہاں بکری زیادہ ہوتی یہاں بکری نہیں ہوتی ہے. اللہ کا نظام ہے, گاہکوں کو بھیجنے والی بھی اللہ ہے, دل میں بات اتارنے والی بھی اللہ ہے, سودا کروانے والی ذات بھی اللہ کی ہے. اللہ چاہتے تو ہوتا ہے, اللہ نہیں چاہتے تو نہیں ہوتا ہے. اس میں کوئی ضروری نہیں ہے کہ نیک آدمی ہو تو اس کی دکان زیادہ چلے اور برا آدمی تو اس کی دکان نہ چلے, ایسی بات نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے, ہاں اللہ اس کی ضروریات کو پورا فرما دیں گے غیب سے, لیکن اللہ آزماتا ہے کہ میرا بندہ کتنا صبر کرتا ہے, یہ میرا بندہ کتنا شکریہ ادا کرتا ہے. حضرت جو ہے مفتی تقی عثمانی صاحب نے اپنے بھائی کے بارے میں لکھا ہے, ان کے مرحوم بھائی محمد زکی کیفی رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے اپنے بھائی کو بتلایا کہ بھائی آج تو ایسا ہوا کہ صبح بارش بہت تیز تھی, گھٹنوں تک پانی تھا, اب میرے دل میں خیال آیا کہ میری دکان تو دینی کتابوں کی دکان ہے, دینی کتابیں دستیاب ہوتی ہیں, اب جو ہے ایسی سخت بارش میں کس کو ضرورت پڑے گی کہ وہ کتاب خریدنے کے لیے آ جائے.
سوچا کہ آج دکان کی چھٹی کر لی جائے، کیونکہ اگر دکان پر جاؤں گا تو بھی کوئی ہو سکتا ہے کتاب خریدنے نہ آئے، کیونکہ اگر کتاب اس نے خریدی اور پانی کی وجہ سے بک گئی تو اس کی کتاب کا نقصان ہو جائے گا، اس کی کتاب خراب ہو جائے گی۔ اب اسی چیز کو سامنے رکھ کر بھی جو ہے وہ کتاب نہ خریدیں۔ پھر دل میں بات آئی کہ بھائی اللہ ہی دینے والے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی روزی کے مالک ہیں، گاہکوں کو اللہ ہی بیچتے ہیں، کاروبار اللہ ہی کرواتے ہیں۔ اب کیا ہوا، اب حضرت جو ہے زکی کیفی رحمۃ اللہ علیہ جو اپنی دکان پر آ گئے، دکان پر بیٹھے ہیں قرآن کریم کی تلاوت میں مشغول ہو گئے۔ انہوں نے تو یہی سوچ لیا تھا کہ آج بھائی بکری ہونے والی نہیں ہے، آج کوئی گاہک نہیں آئے گا، لیکن دل میں یہ بھی تھا کہ میرا اللہ تو جو ہے جو چاہے کر سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو جو ہے بے موسم کے پھل دینے پر بھی قادر ہے۔ اب تھوڑی دیر بیٹھے تھے کہ گاہکوں کا سلسلہ شروع ہو گیا، امید سے زیادہ بکری ہو گئی۔ فوراً اللہ کی طرف متوجہ کیا، اللہ ہی سب کچھ کرنے والے ہیں، ایسی بارش میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے گاہکوں کے دل میں بات ڈالی اور یہ میری یہاں دکان میں کتابیں خریدنے کے لیے آئے۔ تو میرے بھائیوں، ہماری توجہ اللہ کی طرف ہوں، ہماری نگاہ اللہ کی طرف ہوں، ہماری سوچ یہ ہو کہ اس دکان کو چلانے والی ذات میرا اللہ کی ہے، میرا اللہ کی ہے۔ حضرت مفتی صاحب نے ایک اور واقعہ نقل فرمایا ہے، حضرت نے لکھا ہے اپنی کتاب میں اصلاحی خطبات میں کہ 1963 میں میرا سب سے پہلا سفر حجاز کا ہوا، وہاں ان کے دوست نے ایک واقعہ انہیں بتلایا کہ حضرت میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا کہ میں جو ہے مدینہ منورہ کی ایک دکان میں چلا گیا، مجھے کپڑا خریدنا تھا، ایک طرح کا کپڑا مجھے پسند آ گیا، اب بھاؤ تاؤ طے ہو گئے۔ اب دکاندار نے کہا کہ بھائی اس بھاؤ پر تم خریدنے کے لیے تیار ہو؟ کہ ہاں میں تیار ہوں۔ کپڑا پسند ہے؟ کہ ہاں مجھے پسند ہے۔ اب کہا کہ اچھا ایک کام کرو، سامنے دکان سے لے لو، سامنے دکان سے لے لو۔ اب اس اللہ کے آدمی نے کہا، اللہ کے ولی نے کہا، ارے بھائی مجھے تو جو ہے اسی دکان سے لینا ہے، اسی لیے تو میں یہاں پر آیا ہوں۔ اب جب سودا ہو گیا، کپڑا پسند آ گیا، بھاؤ طے ہو گیا، اب یہ کیا فلسفہ ہے کہ آپ مجھے سامنے والی دکان پر بھیج رہے ہو؟ میں تو یہیں سے خریدوں گا، یا ہے کہ آپ اس کی وجہ بتلا دو کہ سامنے دکان سے لینے کا کیوں کہہ رہے ہیں۔ تو صاحب دکان نے کہا کہ اے میرے دوستا، بات در حقیقت یہ ہے کہ صبح سے میں دیکھ رہا ہوں کہ سامنے جو میری دکان ہے ایک بھی گاہک اس کی دکان پر نہیں پہنچا، ذرا برابر اس کی بکری نہیں ہوئی ہے۔ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے کئی گاہک میری دکان پر بھیجے، اور جو یومیہ جو ہے بکری ہونی چاہیے وہ الحمدللہ میری ہو چکی ہے۔ میرا دل چاہتا ہے کہ میرے بھائی کا بھی کچھ کاروبار ہو جائے، اس کے وہاں بھی یہ بکری ہو جائے۔ اب جو ہے اس کے دل میں بات کس نے ڈالی؟ اللہ نے ڈالی۔ اب وہ اللہ کا بندہ جو دکان لے کر بیٹھا ہے، اس کے پاس کوئی گاہک نہیں پہنچا، اب اس کی تمہ لالچ تو یہ تھی کہ یہ گراہک بھی یہاں سے لے لے اور وہی کپڑا میرے یہیں سے خریدے، لیکن اللہ نے اس کے دل میں بات ڈالی کہ تھوڑا سا جو ہے اپنے بھائی پر رحم کھا لیں، اس پر کچھ نظر کرم کر لیں، اس کے وہاں اس گاہک کو بیچ دیں تاکہ اس کی بھی بکری ہو جائے اور اس کا بھی کام چل جائے۔ اب ایک طرف ہم یہ سوچتے ہیں کہ کتنا اچھا معاشرہ تھا، ایک دوسرے کی بھلائی دل میں کتنی تھی، ایک دوسرے کی خیر خواہی دل میں کتنی تھی، کہ جیسے ہی سوچ رہا ہے کہ میری ترقی ہو، میری دکان اچھی چلے، میں دن بدن ترقی کرتا چلا جاؤں، یہی سوچ اس کے اپنے بھائی کے لیے بھی ہوا کرتی تھی کہ میرے بھائی کا بھی کاروبار اچھا چلے، اس کی بھی دکان میں بکری اچھی ہو، یہ بھی ترقی کریں، اس کی دکان بھی خوب جو ہے چلے اور مشہور ہوتی چلی جائے۔ لیکن میرے بھائیو، ایک وہ معاشرہ تھا اور دوسری طرف ہمارا معاشرہ ہے، باقاعدہ گاہک کے بارے میں لڑائی ہوتی ہے، ایک دکان میں جا رہا ہے دوسرا گھسیٹ کر اپنی دکان میں لے جا رہا ہے، ایک 200 روپے کہہ رہا تھا کہ میں تجھے 190 روپے میں دے دوں گا، میرے یہاں آ جا، اور اس میں پتہ نہیں ہم نے تو دیکھا ہے احمدآباد میں تلواریں تک چل جاتی ہے، تلواریں تک چل جاتی ہے۔ یعنی اللہ کو جو ہے دینے والا نہیں سمجھا، اس جو ہے گاہک کو دینے والا سمجھ لیا۔
اللہ ہماری فات فرمائے۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، بزرگوں، یہ چھوٹی چھوٹی دعا ہے لیکن کتنا معنی خیز دعا ہے، کتنی بھلائیاں اس میں چھپی ہوئی ہیں، کتنے خزانے اس میں چھپے ہوئے ہیں۔ اللہ ہمیں وہ استحضار نصیب فرمائے کہ ایک ایک موقع محل کی دعائیں ہم استحضار کے ساتھ پڑھنے والے بن جائیں۔ اللہ اس موقع محل کی دعائیں قبول فرمائے، یوں سمجھ لو ہمارے لیے جو بیڑا پار ہے، ساری خیر ہمارے حصے میں ہے۔ دنیا میں بھی اللہ کامیابی عطا فرمائیں گے، آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اب جو ہے ہمیں جو ہے گھر سے نکلنے کی دعائیں، گھر میں داخل ہونے کی دعائیں، بازار میں جانے کی دعائیں، اور جو موقع مل کے ہزاروں دعائیں جو ہمارے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بہت بڑا تحفہ ہمیں عطا فرمایا۔ تو انشاءاللہ ہمیں تمام کی دعاؤں کو سیکھنا ہے اور پھر اس کے مطابق جو اس پر عمل کرنا ہے اور موقع مل کی دعاؤں کو پڑھتے رہنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان دعاؤں کے سارے فائدے ہمیں عطا فرمائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سنے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، احد صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و حبیبنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد۔ اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم بارك لنا في الموت وفي ما بعد الموت، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، اللهم طهر قلوبنا عن غيرك ونور قلوبنا بنور معرفتك، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء، اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يستجاب له ومن دعاء لا يستجاب له، اللهم إنا نعوذ بك، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة العداء، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا ذا الجلال والإكرام ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، اے میرے پیارے اللہ، بے شک ہم بڑے گنہگار ہیں، قصوروار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، اے اللہ ہم آپ کے مجرم بندے ہیں، اے اللہ ہم ہمارے جرم کا اقرار کرتے ہیں، اے اللہ ہم نے بہت بڑے بڑے پاپ کیے ہیں، اے اللہ ہم آپ کے بہت بڑے پاپی بندے ہیں، اے میرے مولا زندگی یہی گزرتی جا رہی ہے، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے زندگی یہی تمام ہوتی ہے، میرے مولا صبح ہوئی شام ہوئی پتہ نہیں کتنے دن ہم نے گزار دیے، کتنے
کتنے مہینے ہم نے گزار دیے، کتنے سال گزار دیے میرے مولا، او میرے پیارے اللہ، ابھی تک ہمیں استظہار نصیب نہ ہوا، ابھی تک ہمیں استظہار نصیب نہ ہوا، نہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا شوق پیدا ہوا میرے مولا، نہ ہماری وہ نماز بن پائی جیسے آپ چاہتے ہیں، نہ ہمارے روزے بن پائے جیسے آپ چاہتے ہیں، نہ ہماری تجارت ایسے ہو پائی جیسی آپ کی منشا تھی، نہ ہمارے اخلاق ایسے ہو پائے جیسے پیارے آقا کے اخلاق تھے، نہ ہماری وہ عبادت ایسے ہو پائی جیسی آپ نے عبادت کا حکم عطا فرمایا تھا میرے مولا، او میرے مولا، یقیناً ہمیں ڈر لگتا ہے کہ نہ وہ ہمارے اخلاق آپ کے یہاں قبول ہو سکتے ہیں، نہ ہماری معاشرت قبول ہو سکتی ہے، نہ ہمارے معاملات قبول ہو سکتے ہیں، نہ ہماری عبادات قبول ہو سکتی ہے۔ اے میرے مولا، اے میرے مولا، جب ہمارا کوئی عمل ایسا نہیں ہے، اے اللہ، او میرے مولا، کبھی گہرائی کے ساتھ سوچتے ہیں تو اے اللہ، دل ہمیں جو ہے اس بات پر جھنجھوڑ دیتا ہے، دل ہمیں جو آگاہ کرتا ہے کہ تیری تو ایک بھی نماز ایسی نہیں جو اللہ کے دربار میں پیش کی جا سکے، تیرے ایک اخلاق بھی ایسا نہیں کہ جو اللہ کے دربار میں پیش کیا جا سکے، تیرا ایک معاملات بھی ایسا نہیں کہ جو معاملات اللہ کو خوش کر سکے، تیری تو کوئی ایسی خدمت نہیں جس خدمت کو اللہ کے دربار میں پیش کر سکے۔ میرے مولا، عبادت کر رہے ہیں لیکن میرے مولا، ایسی عبادت سے کیا فائدہ جس میں آپ کا استظہار نہ ہو، جس میں آپ کا دھیان نہ ہو، جس میں اللہ، اے میرے مولا، آپ کی مدد شامل حال نہ ہو۔ اے میرے مولا، اے میرے مولا، کب تک آخر ایسا ہوتا رہے گا؟ اب تو زندگی کے 30 سال گزر گئے ہیں، زندگی کے 40 سال گزر گئے، زندگی کے 50 سال گزر گئے، اے میرے مولا، موت کے قریب ہو گئے، میرے مولا، اب تو ایسی عبادت کی توفیق عطا فرما کہ جو آپ کی مرضی کے مطابق ہو، جیسی آپ چاہتے ہیں ویسی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے مولا، ایسے معاملات ہمارے بنا دے، ایسی معاشرت ہماری بنا دے، ایسے اخلاق ہماری بنا دے، اے میرے مولا، کہ ایسا نہ ہو زندگی بھر کے اعمال آپ کے دربار میں لے کر پہنچے اور آپ فرمائے اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، اپنے اعمال کو دیکھ لو۔ اے میرے مولا، کہ ایسا نہ ہو ہمارے اعمال سے نماز غائب ہو، ہمارے اعمال سے اخلاق غائب ہو، ہمارے اعمال سے معاملات غائب ہو، ہمارے اعمال سے معاشرت غائب ہو۔ اے میرے مولا، نیکی کچھ نہ ہو تو ظاہر بات ہے گناہ ہی گناہ ہوں گے۔ میرے مولا، اس دین کی رسوائی سے بچا لو، اس دین کی رسوائی سے بچا لو، ہمیں اللہ توفیق عطا فرماؤ کہ ہم اچھے اعمال کرنے والے بن جائے، آپ کے سامنے رونے والے بن جائے، آپ کو راضی کرنے والے بن جائے، آپ کو راضی کرنے والے اعمال کرنے والے بن جائے۔ میرے مولا، افسوس ہماری زندگی پر، افسوس ہماری زندگی پر کہ ہمیں موت یاد نہیں آتی۔ اللہ، ہم موت کے تذکرہ کرنے والے کو برا سمجھتے ہیں، ہمارے درمیان اگر کوئی موت کا تذکرہ چھیڑ دے تو اس کو اے اللہ لعنتان کیا جاتا ہے، تو نے مجلس کی رونق کو ختم کر دی۔ اے میرے اللہ، میرے محبوب تو فرماتے ہیں اکثرو ذکر آدم اللذات، لذت کو توڑنے والی چیز موت کو یاد کرو۔ میرے مولا، مہینہ مہینہ گزر جاتا ہے، ہمارے گھر میں نہ ماں موت کا تذکرہ کرتی ہے، نہ باپ موت کا تذکرہ کرتا ہے، نہ ماں بھائی بہن موت کا تذکرہ کرتے ہیں۔ اے میرے مولا، ظلم بالائے ظلم، ستم بالائے ستم،
ہر وقت ہمارے گھر کے تذکرے، آج کتنا کمایا، آج کتنا بینیفٹ ہوا، آج کیا ترقی ہوئی، آج کتنا بچایا، آج کتنا کھویا، او میرے مولا یہ سب دھوکا ہے، یہ سب دھوکا ہے۔ اے اللہ حقیقت کا دل عطا فرما، حقیقت والی آنکھیں نصیب فرما، حقیقت والا دل عطا فرما، حقیقت والی بصیرت عطا فرما۔ اے اللہ سب کو چھوڑ چھاڑ کر جانا ہے میرے مولا، جسے نہیں لے جانا، جس کو چھوڑ کر جانا ہے، رات دین اسی کو بڑھانے کی فکر میں ہمارا وقت لگ رہا ہے، لیکن میرے مولا جو قبر میں ساتھ میں آنے والا ہے، جو پل صراط میں آسانی کے ساتھ پار کروانے والا ہے، جو میدان محشر کی تپی سے بچانے والا ہے، جو عرش کا سایہ دلانے والا ہے، جو جنت تک پہنچانے والا ہے، او میرے اللہ وہ ہمارے اچھے اعمال ہے، ہمارے نیک اعمال ہے۔ اے اللہ اس کو تو آج تک ہم نے بڑھانے کی کوئی فکر نہ کی، اے اللہ اس میں ترقی کی کوئی فکر نہ کی میرے مولا۔ اے میرے مولا ہمیں احساس نصیب فرما، ہمیں احساس نصیب فرما، ہمیں اس کی توفیق عطا فرما کہ اللہ دنیا کی تو بہت تیاری کر لی، زندگی 10-20 سال کی ہے اور ہزاروں سال دنیا میں رہنے کی تیاری کر چکے ہیں، لیکن میرے مولا جہاں ہزاروں سال رہنا ہے وہاں کچھ تیاری نہیں کی، میرے مولا وہاں کی تیاری کی توفیق عطا فرما، وہاں کی تیاری کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا ہم آپ کے بہت بڑے نافرمان بندے ہیں، اے میرے مولا ہم نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے، اے اللہ ہر گھڑی آپ کو ناراض کرتے چلے گئے، ہر وقت آپ کو غصہ دلاتے چلے گئے۔ اے میرے مولا صبح گزری تو آپ کی نافرمانی میں، رات گزری تو آپ کی نافرمانی میں، دن گزرا گناہوں میں، رات گزری گناہوں میں، او میرے اللہ ہماری جلوت گناہوں کے ساتھ، ہماری خلوت گناہوں کے ساتھ، ہمارا کاروبار گناہوں کے ساتھ، افسوس میرے مولا ہماری عبادت بھی گناہوں کے ساتھ گزر رہی ہے۔ اے میرے مولا ہماری قساوت قلبی کی حد ہو چکی ہے، ہمارے دل کتنے سخت ہو گئے ہیں، اے میرے مولا ہم آپ کے کتنے ناشکرے ہو چکے ہیں۔ اے اللہ آپ ہمیں دنیا کی گندگیوں سے نکال کر پاکیزہ ماحول مسجد میں لا رہے ہیں، اے اللہ آپ کا فضل ہے، آپ ہی لا رہے ہیں، لیکن میرے مولا، او میرے مولا مسجد میں آنے کے باوجود بھی ہمارا دل دکانوں پر اٹکا ہوا ہے، ہمارا دل گھروں میں اٹکا ہوا ہے، ہمارا دل تجارت میں اٹکا ہوا ہے، او میرے اللہ، اے میرے اللہ ہمیں برباد نہ کر دینا، اے میرے مولا ہمیں ضائع نہ کر دینا، اے اللہ نیکیوں کی توفیق کو چھین نہ لینا، اے اللہ عبادات کی توفیق کو سلب مت کر دینا، اے میرے مولا ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرما، صحیح سمجھ نصیب فرما، گناہوں سے بچنے والا بنا دے، گناہوں سے بچنے والا بنا دے۔ او میرے اللہ، او میرے پیارے اللہ، یہ ہاتھ آپ نے ہمیں عطا فرمائے تھے، اے اللہ اس لیے عطا فرمائے تھے کہ اس ہاتھوں سے غریبوں پر مال تقسیم ہو، یتیموں کی رکھوالی ہو، بیواؤں کے ساتھ خیر خائی کا معاملہ ہو، ہر ایک حقوق کو ادا کیا جا رہا ہو۔ او میرے اللہ، او میرے مولا، یہ ہمارا ہاتھ کہاں استعمال ہو رہے ہیں آپ بخوبی جانتے ہیں۔ او میرے اللہ یہ ہاتھ تو ہماری بہن کے حق کو چھیننے میں لگ رہے ہیں، اے میرے مولا، او میرے مولا اس ہاتھ سے ہم لوگوں کو دھوکہ دے کر، اے اللہ اس مال میں گندا مال جمع کر رہے ہیں، اے میرے مولا اسی ہاتھ سے ہم یتیموں پر ظلم کر رہے ہیں، اسی ہاتھ سے ہم بیواؤں پر ظلم کر رہے ہیں، او میرے مولا یہ ہمارا ہاتھ ظالم ہو گیا ہے، اے اللہ اپنے ہاتھ اس لیے دیا تھا کہ اس سے ظالم کو روکا جائے، ظلم کو ختم کیا جائے، میرے مولا ہمارا ہاتھ بھی ظالم ہو گیا، ہماری زبان بھی ظالم ہو گئی، ہماری آنکھیں بھی ظالم ہو گئی، ہمارے پیر بھی ظالم ہو گئے،
ہمارا پورا جسم کا روا روا ظالم ہو گیا، گنہگار ہو گیا، گنہگار ہو گیا۔ او میرے مولا، گنہگاروں کے لیے جنت میں کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، گنہگاروں کے لیے تو جہنم ہے، گنہگاروں کے لیے جہنم ہے۔ او میرے پیارے اللہ، او میرے اللہ، جہنم سے ہماری حفاظت فرما لے، گناہوں سے میں پاک صاف فرما دے، گناہوں کو ہم سے دھو دے، گناہوں کی ظلمت کو ختم فرما دے۔ اے اللہ، عبادت کا نور عطا فرما دیجئے، اے اللہ، اطاعت کا نور عطا فرما دیجئے، اے اللہ، آپ کی مرضی والا نور عطا فرما دیجئے۔ اے میرے مولا، یہ زندگی جو باقی ہے، اے اللہ، صحیح فکروں کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم بار بار نیت کرتے ہیں، بار بار عزم کرتے ہیں، بار بار توبہ کرتے ہیں، اب یہ گناہ نہیں کروں گا، اب یہ گناہ نہیں کروں گا، اب یہ گناہ نہیں کروں گا۔ میرے مولا، اب کتنے کمزور ہو چکے ہیں، بار بار توبہ کو توڑ دیتے ہیں، بار بار گناہوں کے لیے عزم کرتے نہیں کریں گے۔ لیکن میرے مولا، او میرے پیارے اللہ، جیسے نفس نے مقابلہ کیا ہم ہار گئے، شیطان نے مقابلہ کیا ہم مغلوب ہو گئے، میرے مولا، ہمارے دل کو قوی بنا دے، دل کو نورانی بنا دے، دل کو منور بنا دے، کہ جو شیطان کا مقابلہ کر لے، جو نفس کا مقابلہ کر لے۔ اے میرے مولا، اے میرے پیارے اللہ، آج تک کی یقیناً زندگی ہماری غفلت میں گزری ہے، لیکن میرے مولا، ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں کہ ماضی کی زندگی پر رحم و کرم کا معاملہ فرما دیں، عفو و درگزر کا معاملہ فرما دیں۔ اب اے اللہ، جو زندگی بچی ہے، آپ کے نظر کرم کے ساتھ اچھی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، اچھی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ اے میرے مولا، اے میرے پیارے اللہ، یہ مبارک مہینہ آپ نے عطا فرمایا۔ اے اللہ، اے میرے مولا، یہ مبارک مہینہ میں اس لیے ملا تھا کہ ہم چوکھے ہو جائیں، ہم صاف ستھرے ہو جائیں، ہم متقی ہو جائیں، گناہوں کو ہم اپنے آپ سے دھو دیویں۔ لیکن میرے مولا، ہمارے حال سے اب واقف ہے، ذرا برابر احساس نہیں ہے۔ اے میرے مولا، یہ مغفرت کا عشرہ بھی قریب الختم ہے، ان قریب ختم ہو جائے گا۔ میرے مولا، اے میرے اللہ، او میرے پیارے اللہ، اے رحم و کرم کرنے والے اللہ، اے زانیوں کو معاف کرنے والے اللہ، اے زانیوں کی توبہ قبول کرنے والے اللہ، اے سنم سنم کہنے والوں کی ہدایت کے دروازے کھول دینے والے اللہ، اے بڑے بڑے گنہگاروں کو معاف کرنے والے اللہ، اے میرے پیارے اللہ، ہندہ جیسے ہندہ جس نے پیارے نبی کو بہت تکلیف پہنچائی، نبی کو بہت ناراض کیا تھا، اس کو بھی اللہ آپ نے معاف کر دیا۔ اے اللہ، آپ نے تو بڑے بڑے ڈاکوؤں کو بھی معاف کر دیا ہے۔ میرے پیارے اللہ، ہم اتنے بڑے گنہگار نہیں ہیں، ہمیں اللہ ایسے ڈاکو نہیں ہیں، ہم اتنے بڑے زاری نہیں ہیں۔ او میرے پیارے اللہ، معاف کر دو نا، مغفرت کا معاملہ فرما دیجیو، معاف کر دیجیو۔ اے میرے اللہ، اے میرے پیارے اللہ، اگر آپ نے معاف نہ کیا، مبارک مہینہ گزر گیا اور فرشتوں نے کہہ دیا، اے کم بختو، تمہاری اللہ نے مغفرت نہ کی، اے نالائق، اللہ نے تمہیں معاف نہ کیا، تم کیسے کم ظرف تھے، کیسے کمین تھے، مبارک مہینہ ملنے پر بھی تم اپنی مغفرت نہ کروا چکے، جاؤ، تم ہلاک ہو گئے، تم برباد ہو گئے۔ میرے مولا، میرے پیارے اللہ، اس آواز سے ہماری حفاظت فرما دیجئے، فرشتوں کی اس طرح کہنے سے ہماری حفاظت فرما دیجئے۔ اے اللہ، مغفرت فرما کر، اے میرے مولا، فرشتے میں یہ کہے، او اللہ کے بندو، اے اعتراض کی جامع مسجد میں بیٹھنے والو، آج لیلۃ الجائزہ ہے، جاؤ، اللہ نے تمہیں معاف کر دیا، اللہ نے تمہاری مغفرت فرما دی، بخشے بخشائے گھر چلے جاؤ۔ آج تم دنیا میں ایسے ہی ہو جیسے کسی بچے کو اس کی ماں نے جنا ہو۔ او میرے مولا، ہمارے ساتھ یہ معاملہ فرمانا، ہمیں معاف فرما دینا۔ میرے مولا، بڑا ڈر لگتا ہے، اے اللہ، بڑا ڈر لگتا ہے، اے اللہ، بد دعا تو آپ ہی کی ہے، آپ ہی نے جبرائیل امین کو بھیجا ہے،
बद्दुआ फरमा रहे हैं, प्यारे नबी आमीन कह रहे हैं, ओ मेरे मौला पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा लीजियो, इस बद्दुआ से हरी की हिफाजत फरमा लीजियो, अल्लाह मेरे नबी को बड़ी तकलीफ होगी, अल्लाह मेरे नबी ने जिंदगी साल में गुजार दी, मेरी उम्मत जन्नती बन जाए, मेरी उम्मत जन्नती बन जाए, मेरी उम्मत जन्नती बन जाए। ऐ मेरे मौला, ये आपके प्यारे नबी की वही उम्मत है जिसको बनाने के लिए, जिसको संवारने के लिए, जिसको तरक्की देने के लिए अल्लाह मेरे प्यारे नबी ने अपने सर को जख्मी किया है, अल्लाह मेरे प्यारे नबी ने अपने दंदाने मुबारक को शहीद किया है, प्यारे नबी ने अपने प्यारा वतन छोड़ा है, अल्लाह प्यारे नबी ने दो दो पत्थर अपने पेट पर बांधे हैं, ऐ मेरे मौला इस उम्मत को अकेला ना छोड़, इस उम्मत को अकेला ना छोड़, इस उम्मत की मगफिरत फरमा दे, ऐ मेरे मौला अगर ये उम्मत जहन्नम की हकदार हो गई मेरे नबी को बड़ी तकलीफ होगी, ऐ मेरे मौला हमारे नबी को सामने रखकर हमारी मगफिरत फरमा दे, अल्लाह हमारे नबी का वास्ता में माफ़ फरमा दे, हमारे नबी का वास्ता में माफ़ फरमा दे, हमारी नस्लों को माफ़ फरमा दे, हमारे बच्चों को माफ़ फरमा दे, हमारी बीवी को माफ़ फरमा दे, हमारे माँ बाप को माफ़ फरमा दे, हमारे घर के मर्दों को माफ़ फरमा दे, हमारी घर की मस्तूरात को माफ़ फरमा दे, हर एक अल्लाह माफ़ फरमा दे, जो दिन बचे खूब कदर करने की तौफीक अता फरमा, वक्त को ज़ाय करने से पूरी पूरी हिफाजत फरमा, ऐ अल्लाह मुकम्मल फैज़ हासिल करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हवाले से अल्लाह मुकम्मल फैज़ हासिल करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हमारी दुआओं को अपने फजल करम से मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में कबूल फरमा, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम, व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमईन, बिरहमतिका या अरहम।